भरूचना मौलाना गुलाम यासीन अशरफीए रमजान मासमां रोजा राखवा अंगे ध्यानमां राखवा जेवी केटलीक बाबतो बाबते माहिती आपी हती। मुस्लिम बिरादरोना पवित्र रमजान मासनी शुरुआत थई। रमजान मासमां मुस्लिम बिरादरो द्वारा आखो दिवस रोजा राखीने अल्लाहनी इबादत करवामां आवे छे। रोजो राखवो ए दरेक बालिक मुस्लिम माटे फरज छे। ઇસ્લામમાં 5 ફરજમાં 1 ફરજ રોજો રાખવાનો છે। રમજાન માસ દરમિયાન મુસ્લિમ બિરાદરો દ્વારા વહેલી સવારે ઉઠી સહેરી કરે છે, હલકો ખોરાક લઈને રોજાની શરૂઆત કરે છે, આખો દિવસ ભૂખ્યા તરસા રહીને 5 વખતની નમાઝ પઢે છે, કુરાને પાકની તિલાવત કરે છે। જ્યારે ભરૂચમાં મૌલાના સાહેબ દ્વારા રમજાન માસમાં રોજા રાખવા અંગે કેટલીક બાબતે ધ્યાન રાખવા અંગે વિગતે કહ્યું હતું કે રોજાની હાલતમાં કોઈને તકલીફ પહોંચાડવી નહીં, પોતાના અડોસપડોસના લોકોને હેરાન પરેશાન કરવા નહીં, ખાસ કરીને ગરીબોને જકાત સદકો આપો, તેમણે રોજા ઇફતાર કરવાનો ઘણો સવાબ મળે તેવી વિગતો મૌલાના દ્વારા આપવામાં આવી હતી। ઇસ્લામ એક અમન ઓર શાંતિ કા મઝહબ હૈ ઓર અલહમદુલિલ્લાહ ઉસકી 5 પ્રિન્સિપલ્સ હૈ જો 5 બુનિયાદે હૈ જિસકો આકા અલી સલાતુ વ સલામ ને ખુદ ફરમાયા હૈ બુનિયલ ઇસ્લામ અલા 5 શહાદતુન અલ્લા ઇલાહા ઇલ્લલ્લાહ વ અન્ન મુહમ્મદ રસૂલુલ્લાહ સલ્લલ્લાહુ અલયહી વસલ્લમ અકીમ સલા વ અતુ ઝકા والحج وصوم رمضان تو یعنی 4 جو نماز کلمہ حج اور زکوٰۃ اس کے ساتھ رمضان کا روزہ یعنی روزہ رمضان یہ 5واں پلر ہیں تو ہمیں خصوصاً اس پر عمل کرنا ہے اور یاد رکھیے روزہ ایک اہم عبادت ہے تو روزہ کو روزہ کی طرح سے رکھے اپنے آپ کو ہر گناہ سے بچائے کیونکہ گناہ مومن کے لیے وہ بھی ہیں کہ جو کسی کو اگر تکلیف بھی دے رہا ہے تو یہ بھی ایک گناہ ہے تو پڑوسی ہو یا اپنے رشتہ دار ہو اہل محلہ ہو کوئی بھی ہو ہر ایک سے بھلائی کے ساتھ پیش آئے ہر ایک سے بھلائی کریں اور یاد رکھیے نیکی اس میں اللہ رب العزت بڑھا کے دیتا ہے کہ جو نفل ادا کرتا ہے اسے فرض کا ثواب ملتا ہے جو فرض ادا کرتا ہے اسے 70 فرائض کا ثواب ملتا ہے تو ہم جہاں خیرات کرتے ہیں لوگوں کو افطار کراتے ہیں یاد یہ رکھنا ہے کہ افطار میں ہم سب سے پہلے غریبوں کا خیال کریں اپنے پڑوسیوں میں کہیں پر بھی ہو ایک تو یہ ہے کہ افطار کرانے کی فضیلت بڑی ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی ایک گھونٹ پانی سے بھی دودھ سے بھی کسی کو افطار کرا دے تو اسے جو ہے جتنا ثواب روزدار کو ملے گا اتنا ثواب وہ افطار کرانے والے کو بھی ملے گا تو پھر ہم یہ خیال رکھیں کہ جو غریب ہے ان کو اپنی کمائی سے حلال روزی سے افطار کرانے کی کوشش کریں بجائے اس کے کہ ہم پارٹیز کر کے لوگوں کو دکھاوا کریں ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے اس لیے اپنے رب کو دکھانے کے لیے بند مٹھی دل کے ساتھ یہ بھلائی کریں انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہمیں خوب اس کا اجر عطا کرے گا اور ہم سب اس کو ماہ رمضان کو ایک مہمان کی حیثیت سے اس کی عزت اور احترام کرنے کی کوشش کریں گے۔ میں ناچیز غلام یاسین اشرفی دہگام صدر مدرس دارالعلوم گلشن اجمیر بابا ریحان بھروچ گجرات انڈیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔